عرض کرتا ہوں. رشک صد عرش بنی تھی مجھے معلوم نہ تھا، رشک صد عرش بنی تھی مجھے معلوم نہ تھا، تیرے کوچے کی زمین تھی مجھے معلوم نہ تھا. رشک صد عرش بنی تھی مجھے معلوم نہ تھا، تیرے کوچے کی زمین تھی مجھے معلوم نہ تھا. میری وائف معلوم نہیں کیوں ہنس رہی ہے، کوئی خاص ایسی بات ہو گئی ہوگی. رشک صد عرش ہما بیٹے کے درمیان کی بات ہے. رشک صد عرش بنی تھی مجھے معلوم نہ تھا، تیرے کوچے کی زمین تھی مجھے معلوم نہ تھا. فرد عیسیاں کی قسم رحمت یزداں کی قسم، عاقبت زیر نگیں تھی مجھے معلوم نہ تھا. فرد عیسیاں کی قسم رحمت یزداں کی قسم، عاقبت زیر نگیں تھی مجھے معلوم نہ تھا. دو تین شعر اور سنیے. جام گردش میں ہے ساون کی جھڑی ہے یارو، جام گردش میں ہے ساون کی جھڑی ہے یارو، گردش وقت ابھی دور کھڑی ہے یارو. میری قسمت میرے قدموں میں پڑی ہے یارو، منہ تو چھوٹا ہے مگر بات بڑی ہے. میری قسمت میرے قدموں میں پڑی ہے یارو، منہ تو چھوٹا ہے مگر بات بڑی ہے یارو. اور یاد ماضی کو نہ چھینو رہے مولا مجھ سے، یاد ماضی کو نہ چھینو رہے مولا مجھ سے، یاد ماضی تو بڑھاپے کی چھڑی ہے یارو. یاد یاد ماضی کو نہ چھینو رہے مولا مجھ سے، یاد ماضی تو بڑھاپے کی چھڑی ہے یارو. خدا کرے کہ وہ ساتھ قریں قریں آئے، کہ تو وفا بھی کرے اور مجھے یقین آئے. یہ عرش کرسی و انجم تمام دیکھ لیے، خدا کرے تیرے کوچے کی اب زمین آئے.